کو بھی ویلکم کرتا ہوں، مسٹر جاوید کو بھی ویلکم کرتا ہوں، چوہری رمضان صاحب جہاں بیٹھے ہیں ان کو بھی ویلکم کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارے جتنے بھی اسکول کا اسٹاف ہے، سب سے پہلے تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ماشاءاللہ یہ ہم نے اسٹارٹ ایک چھوٹے سے ماشاءاللہ ایک یہ عظیم الشان ادارہ بن گیا ہے۔ اس کے لیے میں پیرنٹس کو بھی، اسٹوڈنٹس کو بھی اور اسکول کے اسٹاف کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم موقع دیا ہے، یقیناً آپ ملک و ملت کے لیے وہ کچھ کر گزریں گے جو آپ کے دل میں۔ بجلی کے بلوں سے، بجلی کے بلوں سے ہر بندہ پریشان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مآب جناب چودھری، کہ جب کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ہم سے ہو رہی ہے جس میں اصلاح کی ضرورت ہے، آپ کی تنقید، مثبت تنقید رائے، آپ کا مشورہ ہمارے لیے مشورہ۔